ٹیڈا پہلوان خیر استاد بابا آج کیا دیڑا وے استاد جی آج جمعہ ہے کدے پڑھیا ہوئے تے پتا ہوئے لینا تو جیڑا مسئلہ ہر ویلے مونڈے پر رکھیا ہونا نا استاد جی مسئلہ مونڈے پر میں نہیں رکھیا پر جمعہ پر نے خیال تے رکھنا ہوا نا کہ پڑھنا چاہیے ویسے یارا جمعہ پڑھنا چاہیے چل پھر جمعہ پڑھن جو لیا چل منہ مسیتی والے پاس چلو استاد جی پر نہیں جرا کیا آج مارے کپڑے نہیں ٹھیک استاد جی کیا آیا تو سر کی میں اپنے کپڑے چاہیے سا میں ہن کہہ کا اچھا لائی گسنا چنگا لگ سا او گل سن ماڑی جمعہ پڑھ سا بدارے پڑھی کنے ہاں اوہو استاد جی بدارے جمعہ نہیں پڑھی نا جمعہ جڑا ہے جمعہ لے دیڑا ہی ہونا بلا تو پھر چل اگلے جمعہ جمعہ پڑھی کن سا تے آج کیا تکلیف ہے آج کیا موت ہے آج ذرا مارے کول ٹائم کوئی نہیں میں ذرا جلے آیا چاچے ڈڑ لینی ہیں گپا سنن یہ ہی تے گھل ہے نا استاد جی گپا سننے سے ایسا کوئی ٹائم تھیا پر نماز پڑھنے سے کوئی نہیں حالانکہ کم کرنے سے ایسا کی نماز نہیں چھوڑنی چاہیے نماز پڑھنے سے ایسا کی کم چھوڑنے چاہیے